अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आमिर लियाकत हुसैन, मैं पाकिस्तान हूँ और आप देख रहे हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े चैनल बोल की स्क्रीन पर ऐसे नहीं चलेगा। नाज़रीन मोहतरम, आज का दिन बड़ा हंगामा खेज रहा है और पैनामा लीक्स के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का एक शॉर्ट ऑर्डर भी आया है। इसके साथ साथ एक अजीब व गरीब तौसी की दरख्वास्त भी की गई है और वो डॉन लीक्स के हवाले से है, जिसमें तहकीकाती कमेटी ने तौसी की दरख्वास्त की है कि हमें अभी मज़ीद तहकीकात करनी है। ये एक बहुत अजीब दरख्वास्त है, एक अजीब तरीन दरख्वास्त है और जैसे ही ये तौसी की दरख्वास्त पेश की गई है उसके फ़ौरन बाद जनाब परवेज़ रशीद साहब के लब दोबारा से हिलना शुरू हो गए हैं और उन्होंने जो लहजा और गुफ्तगू इख्तियार की है वो इंतहाई पस्ती पर मबनी है, जिसमें उन्होंने ये तक कह दिया है कि हम आपको इस्तीफ़ा तो क्या, यानी इमरान खान साहब को मुखातिब करके कहा है कि हम आपको इस्तीफ़ा तो क्या, नवाज शरीफ की पुरानी शेरवानी का टूटा हुआ बटन भी नहीं देंगे। और इस तरह की कई सारी बातें उन्होंने कही है। लेकिन एक बात जो सबसे अहम है और जहाँ से हम आगाज़ करना चाहते हैं वो ये कि PIA 661 उसके बदतरीन हादसे के बाद पूरी कौम कुल्ली तौर पर इस एक नुक्ते पर मुत्तफ़िक़ है कि PIA जिनके हाथों में दी जाती रही है और जिनके हाथों में दी गई है वो सिर्फ नाअहल ही नहीं थे बल्कि एक ऐसे गैर जिम्मेदार और इंसानी जानों से खेलने वाले अफराद थे कि जिन्होंने मेंटेनेंस के मुताबिक जो मेंटेनेंस होनी चाहिए, जो मयार होना चाहिए, जिस तरह उस इदारे को चलाना चाहिए उन्होंने नहीं चलाया। लिहाजा कुल्ली तौर पर कौम तो इस बात पर मुत्तफ़िक़ है कि ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ महकमा जाती कार्रवाई की जाए, अदालती कार्रवाई की जाए और सख्त से सख्त सज़ा दी जाए और मयार को बेहतर बनाने के लिए अब कम अज़ कम मुश्किल फ़ैसले किए जाएँ ताकि कौम का PIA पर एतमाद बहाल हो सके। मगर हमारे चिड़ी बाबा की जिन्हें क्रिकेट का तजुर्बा नहीं है और वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन हैं, हमारे चिड़ी बाबा जिनको कौन सी बात किस वक्त कहनी चाहिए, इतना उम्र गुजारने के बाद भी ये तजुर्बा वो हासिल नहीं कर सके हैं, वो नाअहल अफराद के ख़िलाफ़ कैसे कार्रवाई कर सकते हैं, क्योंकि उनके दौर में कई ऐसे वाक़यात पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में पेश आए हैं जिन पर सवालिया निशान लगा हुआ है और जिनकी तहकीकात होनी चाहिए। पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है कि जहाँ पर बेहतरीन क्रिकेटर्स मौजूद हैं, जावेद मियांदाद मौजूद हैं। इमरान खान साहब तो खैर ज़ाहिर है कि सियासत कर रहे हैं, लेकिन इमरान खान साहब सबसे बड़े क्रिकेटर हैं जिनकी क़यादत में वर्ल्ड कप हमने जीता। जावेद मियांदाद मौजूद हैं, अल्लाह को प्यारे हो गए जनाब हनीफ मोहम्मद साहब वो मौजूद थे, मुश्ताक मोहम्मद साहब, शोएब मोहम्मद साहब, मैं नाम अगर गिनता चला जाऊँ तो पता नहीं कितने सारे नाम होंगे जो मैं आपके सामने लूँगा। लेकिन इन लोगों की खिदमात से इस्तिफादा नहीं किया गया। हमारे राशिद लतीफ़ साहब, इनकी खिदमात से इस्तिफादा नहीं किया गया, बासित अली की खिदमात से इस्तिफादा नहीं किया गया। तो अब आप सोचिए ये जितने लोग हैं, चूँकि ये अहल हैं, ये जितने मैंने नाम लिए ये सब अहल हैं, लेकिन इनसे कभी इस्तिफादा नहीं किया गया और क्रिकेट बोर्ड का चेयरमैन जनाब नजम सेठी साहब को लगाया गया, जिनका क्रिकेट से कोई ताल्लुक नहीं है, वो कुछ नहीं जानते, लेकिन फिर भी वो क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन है। तो जो नाअहल किसी इदारे में मौजूद होगा वो कैसे किसी नाअहल फर्द की हिमायत के बगैर नहीं रह सकेगा। चिड़ी बाबा ने PIA की हिमायत की, पूरी कौम इस वक्त पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन के तैयारों पर उसने उंगली उठाई हुई है, उसने उंगली उठा रखी है, लेकिन चिड़ी बाबा किसी और ही समझ जा रहे हैं। जरा देखिए। 3 बातें कहना चाहूँगा। पहली बात तो यह है कि PIA को सेफ्टी रेगुलेशंस की रिकॉर्ड जो है वो बुरा नहीं है, अच्छा है। जो रेटिंग्स है सेफ्टी के बाद 7 स्टार्स में से 6 स्टार्स सेफ्टी रिकॉर्ड है PIA का, विच इज़ वेरी गुड। बहुत सी एयरलाइंस हैं जिनका 3 और 4 भी है, 5 स्टार्स भी हैं। सो PIA इज अमंग द बेटर एयरलाइंस फॉर सेफ्टी। तो यार ये जहाज जो हैं ये सेफ तो बड़े होते हैं, मगर जब वक्त आया होता है किसी चीज़ का तो फिर उसको रोका नहीं जा सकता। हमारे देखिए ना भाग साहब प्लेन के हादसे में जाँ बाक हुए और वो अभी तक समझ नहीं आया उसकी कि वो सबटाज था या वाकई जहाज को हादसा पेश आया था। बहुत अफसोस की बात है, क्या गुजरी होगी उन 48 ख़ानदानों पर आपकी ये बातें सुनकर
کیا گزری ہوگی اس سے پہلے بھوجا ایئر لائن اور ایئر بلو کے طیارے میں جو لوگ جاں بحق ہوئے ہیں ان کے گھر والوں پر. آپ کہہ رہے ہیں کہ جب وقت آنا ہوتا ہے تو ہو ہی جاتا ہے, یہ تو سب کو پتا ہے, اس بات سے تو کسی کو انکار نہیں ہے, لیکن وقت آنا ایک الگ بات ہے, وقت کو آنے پر مجبور کرنا ایک الگ بات ہے, ایک انجن پر طیارے کو اڑانا ایک الگ بات ہے, اور پی آئی اے کی حمایت میں اتنا کھل کر گفتگو کرنا, کیونکہ آپ کا جو ایک چکر ہے سارا وہ چکر ملا جلا ہے, اور وہ ملا جلا چکر کیا ہے وہ میں وقفے کے بعد آپ کو بتاؤں گا. لیکن چڑی بابا پوری قوم آپ کے اس اسٹیٹمنٹ سے جو آپ نے پروگرام کے دوران دیا ہے بہت دکھی ہوئی ہے, میں بھی بہت دکھی ہوں. ایٹ لیسٹ اس موقع پر تو آپ نواز شریف صاحب کو بچانے کی کوشش نہ کرتے, ایٹ لیسٹ اس موقع پر تو آپ حکومت کا موقف بیان نہیں کرتے, قوم کے ساتھ تو کم از کم کھڑے ہوتے, قوم کی آواز تو بنتے. لیکن چڑی بابا آپ نہیں بن سکتے, کیونکہ آپ کی چڑیا کا جو دانہ دن کا ہے وہ انہی ایوانوں کی راہداریوں میں بکھرا ہوتا ہے جسے وہ چن کر لاتی ہے. اگر آپ ایسا کریں گے تو چونکہ آپ کی جان چڑیا میں ہے, چڑیا کی گردن موڑو تو آپ کی جان نکل جائے گی, چڑیا کی ٹانگ توڑو تو آپ کی جان نکل جائے گی. سب کچھ چڑیا کے اندر ہے, اور چڑیا جہاں سے دانہ لے کر آتی ہے وہاں سے اگر دانہ بند ہو گیا تو آپ کا دانہ پانی بھی بند ہو جائے گا. وقفے کے بعد میں آپ ہی کی طرح کے ایک چیئرمین ہیں, ان کا نام ہے اعظم سہگل, ان کے اخبار بھی ہے ڈان, ان کے ڈان اخبار میں کیا لکھا گیا تھا 2015 میں ڈان اخبار میں کیا لکھا گیا تھا یہ میں آپ کو بتاتا ہوں. لیکن پہلے ایک وقفہ, کیونکہ ایسے نہیں چلے گا. نجم سیٹھی ایسا نہیں چلے گا. نجم سیٹھی ایسا نہیں چلے گا. چڑی بابا ایسا نہیں چلے گا. چلے گا. خوش آمدید ایک مرتبہ پھر آپ کو ایسے نہیں چلے گا میں چڑی بابا کی طرف لیے چلتے ہیں. ناظرین محترم, چڑی بابا کا آپ نے کلپ دیکھا, اور چڑی بابا کے چہرے پر تعاسف نہیں تھا, افسوس نہیں تھا, بلکہ وہ ایک طریقے سے یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز یعنی PIA اس وقت دنیا کے بہترین طیاروں میں, یعنی بہترین ایئر لائنز میں شامل ہوتی ہے, اور بہترین طیارے اس کے پاس موجود ہیں. ہاں, ہم دنیا کی تیسری بڑی ایٹمی طاقت ہیں, لیکن میں چڑی بابا کو بتانا چاہتا ہوں ہمارے پاس تیسری بڑی ایٹمی طاقت ہے, لیکن ہمارے پاس دنیا کا خطرناک ترین طیارہ بھی موجود ہے, اور ہم 10ویں بدترین ایئر لائن بھی ہے. چڑی بابا کو شاید حقائق نہیں معلوم. میں چڑی بابا آپ کی طرح چڑیا سے گفتگو نہیں کرتا ہوں, کیونکہ میں انسان ہوں اور انسانوں سے بات کرتا ہوں, اور انسانوں کی تحقیق پر چلتا ہوں. میں جانوروں سے گفتگو نہیں کرتا. جانوروں سے حضرت سلیمان علیہ السلام کو یہ اللہ تعالیٰ نے معجزہ عطا کیا تھا کہ وہ چڑیا سے اور کبوتر سے اور باز سے گفتگو کیا کرتے تھے, اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے بعد کسی کو بھی یہ قوت اور طاقت نہیں ہے کہ وہ جانوروں سے باتیں کرتا پھرے. لیکن آپ چونکہ ایک بہت ہی خصوصیت کے حامل ہیں, لہٰذا آپ چڑیوں سے گفتگو کرتے ہیں. چڑیاں آپ کو پتہ نہیں کہاں سے خبر لا کے دیتی ہیں, حالانکہ چڑیا اتنا کمزور ایک پرندہ ہے کہ اگر بیچ میں اسے عقاب یا باز پکڑ لے, اور اگر وہ شاہین کے ہتھے چڑھ گیا کسی دن, شاہین کے ہتھے اگر وہ چڑیا چڑھ گئی تو پھر بڑا مسئلہ ہو جائے گا. اپنی چڑیا کو سنبھالیے, اسے گھونسلے میں رکھیے, کیونکہ شاہین کی اس پر گہری نگاہ ہے کہ چڑیا کہاں سے اڑتی ہے اور کہاں سے خبریں لے کر آتی ہے. لیکن میں آپ کو ڈان اخبار 2015 کا ڈان اخبار پہلے اس کی طرف لے کر جاؤں گا, اور آپ کو میں حوالے دے رہا ہوں, ریفرنس دے رہا ہوں. پلیز آج ان حوالوں کو ذرا چھوٹے منع کے ساتھ بیٹھ کر دیکھ لیجیے گا, جو آپ کے ساتھ منع بیٹھا ہے, دونوں منع اور آپ بیٹھ کر دیکھ لیجیے گا. بتا دیتا ہوں کہ PIA کے چیئرمین ہیں, ان کا نام ہے اعظم سہگل صاحب. اعظم سہگل صاحب کو آپ اچھی طرح جانتے ہوں گے, آپ ہی کی طرح کے آدمی ہیں. اعظم سہگل صاحب کے خاندانی اخبار ڈان میں ہی PIA پر ایک آرٹیکل 2015 میں چھپا تھا جو مرتضی حیدر صاحب کا لکھا ہوا تھا. ہم آرٹیکل آپ کو سلائیڈ شو میں دکھا رہے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں, اور اس میں انہوں نے اعداد و شمار اور ثبوتوں کے ساتھ ثابت کیا. لیکن 2015 میں, کیونکہ مرتضی صاحب کو نہیں پتا تھا کہ 2016 میں اعظم سہگل صاحب جو انبر سہگل صاحب کے بہت ہی قریبی رشتہ دار ہیں, اب رشتہ چھوڑیے میں کیا بتاؤں, کہ وہ PIA چیئرمین بن جائیں گے, یہ مرتضی صاحب کو نہیں پتا تھا. ٹورانٹو میں رہتے ہیں مرتضی صاحب. انہوں نے جو آرٹیکل لکھا تھا اس میں انہوں نے
आदाद शुमार और सबूतों के साथ साबित किया है कि PIA का नाम जब भी आया है बदतरीन हिफाजती निज़ाम और गैर मयारी एयरलाइन के तौर पर आया है। उन्होंने ये भी लिखा है कि PIA का मयार इतना नाकिस और अदम एतमाद का मजहर है कि हम इसे तबाहकुन एयरलाइन कह सकते हैं कि जिसके जरिए सफर करने वाला इंतहाई गैर महफूज इंसान हो। और इसी तरह अमरीकी डेटा साइंटिस्ट जनाब सिल्वर का हवाला देते हुए मुर्तजा हैदर ने लिखा है कि जब उनसे सवाल किया गया कि ऐसी एयरलाइन कि जिनके तैयारे माजी में गिर चुके हो क्या उनमें सफर किया जा सकता है, तो उन्होंने ये कहा कि बिल्कुल सफर नहीं किया जा सकता और मुकम्मल तहकीक पेश की जिसमें मिसाल उन्होंने PIA और इथियोपियन एयरलाइन की दी है और करार दिया है आसाद का शिकार होने वाली सबसे बदतरीन एयरलाइन है। इसके अलावा एक वेबसाइट है जिस पर मुसाफिरों के लिए यानी सेफ्टी वेबसाइट है जिसमें मुसाफिरों को बताया गया है कि वो किन एयरलाइंस में सफर करें और किन में नहीं करें। उनमें PIA का नंबर 3 है जिसमें बताया गया है कि PIA में हत्तुल इम्कान कोशिश करें कि उसमें सफर ना करें। इसके अलावा एक और वेबसाइट सुन लीजिए www.escapeair.com। इसके मुताबिक दुनिया की 10 बदतरीन और गैर म्यारी एयरलाइंस में PIA शामिल है और ये एक ऐसी फजाइया है कि जिसमें सफर करते हुए ऐसी एयरलाइन है कि जिसमें सफर करते हुए कई बार सोचना चाहिए। तो ये चिड़िया की खबर नहीं है, ये इंतहाई ऑथेंटिक है, वेबसाइट्स मौजूद हैं। लेकिन आप चूंकि आए ही किसी और एजेंडे और किसी और नजरिए के साथ थे, लिहाजा आपने ये बताने की कोशिश की कि PIA पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस उसके तैयारे बहुत अच्छे, सेफ्टी निज़ाम बहुत अच्छा है। जनाब क्या सेफ्टी निज़ाम है, आप चिड़ी बाबा इतना गुमराह ना करें क्योंकि मुझे पता है ताल्लुकात क्या है। मैं बता सकता हूं ताल्लुकात क्या है, जंग ग्रुप के और डॉन ग्रुप के ताल्लुकात आपस में क्या है। अब छोड़िए, अगर आप चाहते हैं कि ये बता दूं तो फिर और बात कहीं और चली जाएगी, मैं वहां नहीं जाना चाहता। इससे पहले भी जो APNS के इंतखाबात होते रहे उसमें अगर हम डेटा निकालें तो APNS के इंतखाबात में या तो जंग अखबार का सदर आता है या डॉन अखबार का आता है। ये 2 ही अखबार है, बस 2 ही अखबार है। इसके अलावा ना कोई सदर आता है ना जाता है, ये आते जाते रहते हैं, या तो वो सेक्रेटरी बन जाते हैं या वो सदर बन जाते हैं, या वो सेक्रेटरी बन जाते हैं या वो सदर बन जाते हैं। ये पूरा सिलसिला चलता रहा है। डॉन ने मदद भी की है जंग अखबार की उन दिनों में जब उन्होंने ISI पर इल्जाम लगाया था और ज़हीरुल इस्लाम पर कत्ल का इल्जाम लगाया था, इक़दाम कत्ल का इल्जाम लगाया था। उस वक्त भी डॉन ने उनकी बहुत हिमायत की थी। तो डॉन और जंग साथ साथ चलते हैं। आप जंग ग्रुप के एक चैनल का हिस्सा है नीले पीले का, और नीले पीले चैनल में चूंकि आप मौजूद हैं तो ये तो आप पर लाजिम है कि आप डॉन की हिमायत करेंगे, है ना? ऐसी बात है ना? एक वक्फा लेते हैं, वक्फे बाद आएंगे क्योंकि ऐसे नहीं चलेगा। चलेगा। ऐसे नहीं चलेगा। खुश आमदीद नाज़रीन मोहतरम, और अब हम चलते हैं बोल अवाम बोल की तरफ। और उसके बाद जब हम आएंगे तो आज अभी थोड़ी देर पहले नया बाबा ने गुफ्तगू की है मोहतरमा आसमा जहांगीर साहिबा से, कुछ ही देर पहले, यानी जब हमारा ये प्रोग्राम शुरू होने वाला था उससे कुछ देर पहले गुफ्तगू की है। उस गुफ्तगू में नया बाबा ने थोड़ी देर ही बात की है, लेकिन उस थोड़ी देर बात में बहुत सारी बातें उन्होंने कह दी हैं। पहले बोल अवाम बोल। चोरी करते हैं ये उनका सारा बोझ हमारे ऊपर आ जाता है और हमें बिल ज़्यादा देने पड़ते हैं। गवर्नमेंट को ये नहीं हो रहा कि वो उनको पकड़े जिन्होंने चोरी कर रहे हैं। अगर एक ग्रेड से बिजली चोरी हो रही है तो उन्हें पता करना चाहिए। बड़े बड़े लोग चोरी करते हैं, आम सार्फिन या छोटे लोग जो हैं उन पर सारा ये बर्डन आता है, जिससे वहाँ भी परेशान है सारे लोग। मतलब कि ख़ास तौर पर सफ़ेदपोश तबका तो बहुत ज़्यादा इस पर असरअंदाज होता है। ये अफसरान बाला और वजारत को भी चाहिए कि इसका ख़ास नोटिस ले। करना उन्होंने वही है जो उनके मन में आए, समझ रहे हैं ना। अवाम का कोई किसी का कोई पुरसाने हाल ही नहीं, कोई ऐसा बंदा है ही नहीं जो कि अवाम की तरफ तवज्जो दे, जो अवाम की आवाज़ है उसकी तरफ तवज्जो दे, अवाम की आवाज़ को समझे। हर अवाम यही चाहती है ना कि हमें सहूलत मिले, बिजली सस्ती मिले। चलो लोड शेडिंग पे थोड़ा सा कंट्रोल तो हुआ है, लेकिन वो पैसों पे कंट्रोल नहीं हो रहा।
वो महंगाई उसी तरह ही है, यूनिट जो है ना वो उसी तरह ही कर रहे हैं और उसी तरह ही उसका रेट है। बड़े मगरमच्छ जो है ना वो समंदर से साफ निकल जाते हैं, गरीब आवाम जो है वो पकड़ी जाती है और सारा मलबा उसी पे ही आता है। सारा जो बर्डन है वो गरीब आवाम पे तो पड़ रहा है। हमारे जो जहाँ पे हम लोग रहते हैं वहाँ पे बिल तो पूरा आता है, वहाँ पे ग्रिड से जो बिजली निकलती है उसमें से कुछ लोग वापडा के साथ मिली भगत के साथ चोरी कर लेते हैं और उसमें ये होता है कि वो जो जितने यूनिट है वो आम लोगों पे जिन्होंने करप्शन नहीं की होती उनके ऊपर वो सारा जो है ना डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं चलेगा, ऐसा कभी नहीं चलेगा। जी खुश आमदेद। लोगों की परेशानियां हैं, दुख है, तकालीफ हैं, लेकिन हमारा काम है आवाज़ बुलंद करना। लेकिन जहां कान पर जू ना रेंग रही हो और ये PIA का हादसा आपके सामने है, कुछ नहीं होगा, ऐसे ही चल रहा है। हम तो कोशिश यही कर रहे हैं और कहते रहेंगे कि ऐसे नहीं चलेगा, लेकिन चल ऐसे ही रहा है। मगर सुन लें सब लोग, ऐसे चलेगा नहीं ज़्यादा से। वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद जब आएंगे तो हमारे साथ होंगे नया बाबा, लेकिन पहले एक वक्फा। चलेगा। खुश आमदेद नाज़रीन मोहतरम। नया बाबा ने अभी कुछ देर पहले अपना प्रोग्राम किया और उसमें उन्होंने मुमताज़ कानूनदान मोहतरमा आसमा जहांगीर साहिबा की एक कॉल लेते हुए नया बाबा क्या कह रहे थे और उन्होंने किस समत ले जाने की कोशिश की है, और उसके दौरान ही जब वो गुफ्तगू फरमा रही थी तो फिर नया बाबा ने इंटरप्ट करते हुए कुछ और कहा। क्या कहा पहले ज़रा देखते हैं, क्योंकि ये पैनामा लीक्स का मामला है और आज एक नया रुख इख्तियार कर गया है और ज़ाहिर है कि कोर्ट का फैसला है और कोर्ट के फैसले पर मेरा हमेशा से ये मौक़िफ़ रहा है और मैं अपने साथी एंकर्स को भी मशवरा दूंगा कि राय ज़नी से इज्तिनाब किया करें, क्योंकि जो अदालती मामलात होते हैं उन पर गुफ्तगू से एहतरास बरतना ही मुनासिब है, वरना ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के दायरे कार में भी आ सकता है, क्योंकि हमें नहीं पता कि क्या लीगैलिटीज़ हैं, क्या कानूनी मामलात हैं। लिहाजा अगर यहाँ पर ज़बान चुप ही रहे तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो नया बाबा देखिए आप क्या कर रहे हैं, आइए देखिए। अस्सलाम वालेकुम। जी पहले मैं आपसे जानना चाहूँगा, शॉर्ट ऑर्डर आपने देखा होगा, सुप्रीम कोर्ट ने सबको हैरान किया है, ज़ाहिर जज साहबान ने अपने मामलात खुद देखे होंगे, जरा मैं आपका रद्द-ए-अमल जानना चाहूँगा। देखिए तलत साहब, शायद लोग हैरान हुए हों इसलिए क्योंकि ये तो एक तरह से काफ़ी हद तक मीडिया ट्रायल भी शुरू हो गया था, मगर जो वकील हम लोग बैठते थे टी रूम में, वहाँ पे बड़े सीनियर वकला भी बैठते थे और हम ये डिस्कस करते थे और हम ये कहते थे कि शायद लोगों को एक शौक ना पहुंचे, मगर ये हमारी जो वकला की ये राय थी और वहाँ ज्यादातर वकला की ये राय थी कि ये कैसे खुद तो एविडेंस नहीं ना ले सकते, ना क्रॉस एग्जामिन कर सकती है। और आप मुझे बताएं कि मैं एक और बात करना चाहती हूँ कि आप और मैं अदालत में चले जाएं और अदालत कहे कि हमारी ज्यूरिस्डिक्शन तो नहीं बन रही है, मगर हम कहें कि चले हम ज्यूरिस्डिक्शन को नहीं करते चैलेंज, आप बना लीजिएगा, तो वो बड़ा मुश्किल काम है। और आपको ये भी याद होगा कि मेमो केस में अभी तक जो पेंडिंग है जी, ये भी अभी फैसला नहीं हुआ कि आया सुप्रीम कोर्ट जो है वो कमीशन बना सकती है और कौन से कानून के तहत बना सकती है। तो क्लैरिटी के लिए जो आम लोग देख रहे हैं, क्लैरिटी के लिए इस वक्त सूरत हाल सुप्रीम कोर्ट और इस केस की क्या है, सुप्रीम कोर्ट किस पैराई के अंदर इस केस को अब परखेगी? देखिए मैं अब मेरी बड़ी नाकिस राय है, मेरा तो पहले ख्याल है कि ये सुप्रीम कोर्ट की मेंटेनेबिलिटी का बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि ये अगर आप कानूनी उस पे जाएं, अगर आप सियासी उस पे जाएं तो ठीक है, हर चीज उठा ली, देखा सो मोटो ऐसे उठाए कि लोगों की सीनियरिटी भी उसके अंदर तय हुई, अगर वैसे चल रहे हैं तो फिर तो हर चीज जा सकती है, मगर अगर आप वाकई कानून और आइन के तहत चले तो सुप्रीम कोर्ट बैठ के खुद एविडेंस नहीं ले सकती है। नाज़रीन मोहतरम, बसा औक़ात इंसान के दिल में कोई ऐसी बात होती है और कोई ऐसा व्यू पॉइंट होता है जिसे वो खुद कहना चाहता है, लेकिन चूंकि प्रोग्राम करने वाले जो एंकर्स होते हैं और जो पुराने होते हैं,
لیکن مختلف چینلز بدل کے نئے ہو جاتے ہیں، تو ان کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ وہ اپنی بات کہنے کا کوئی طریقہ ایجاد کریں. اور نیا بابا چونکہ نیا بابا ہیں لیکن ہیں پرانے بابا، تو انہوں نے بہت خوبصورتی کے ساتھ پہلے تو ایک ایسا سوال داغ دیا کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ایسا تھا کہ جس نے سب کو حیران کر دیا. یہیں سے آسمہ جہانگیر صاحبہ نے ان کو درست کرنے کی کوشش کی اور انہوں نے کہا کہ یقیناً یعنی شاید کچھ لوگ حیران ہوئے ہوں کیونکہ ہم نے میڈیا ٹرائل بھی شروع کر رکھا تھا. یعنی انہوں نے بہت باریکی کے ساتھ طنز کیا نیا بابا پر، لیکن نیا بابا سمجھ نہیں سکے. انہوں نے کہا حیران ظاہر ہے کہ آپ جیسے لوگ ہو رہے ہوں گے کیونکہ آپ نے میڈیا ٹرائل شروع کر رکھا تھا، لیکن ہم وکلا حیران نہیں تھے کیونکہ ہم کورٹ میں ڈسکس کرتے تھے اس کیس کو، ہم سمجھنے کی کوشش کرتے تھے. لیکن انہوں نے لفظ حیران استعمال کر کے نہ جانے کن مقاصد کے تحت کورٹ کے اس فیصلے کو، کیونکہ دوسرا فریق جو ہے جس کا نام تحریک انصاف ہے، پاکستان تحریک انصاف، ان کے ترجمان فواد چودھری صاحب اور ان کے تمام تر افراد گفتگو میں یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم سپریم کورٹ کے فیصلے پر پر امید ہیں، اعتماد کرتے ہیں اور ہمیں یقین ہے کہ سپریم کورٹ درست فیصلہ کرے گی. ہماری نگاہیں کورٹ کی جانب مرکوز ہیں، ہم کورٹ کو دیکھ رہے ہیں. یہ دوسرے فریق کی جانب سے آ رہا ہے، دوسرے فریق کی جانب سے کوئی عدم اعتماد کا اظہار نہیں ہے. کسی نے نہیں کہا کہ ہم حیران ہو گئے ہیں. شفقت محمود صاحب کہتے ہیں آج ہمارا کیس مضبوط ہو گیا ہے، فواد چودھری صاحب کہتے ہیں آج کیس صحیح معنوں میں سامنے آیا ہے. لیکن نیا بابا کے نزدیک یہ حیران کر دینے والا کیس ہے اور اس کو انہوں نے شارٹ آرڈر کہا ہے. ظاہر ہے کہ فوری طور پر مختصر فیصلہ ہی سنایا جاتا ہے، تفصیلی فیصلہ بعد میں سامنے آتا ہے. اس لیے شارٹ آرڈر ایک اصطلاح آپ نے استعمال کی ہے، یہ شارٹ آرڈر نہیں ہوتا ہے. یہ اسی طرح سے فوری طور پر جو پہلا فیصلہ آتا ہے وہ چند سطور پر ہی مشتمل ہوتا ہے یا ایک صفحے پر ہوتا ہے اور وہ بتا دیا جاتا ہے. لیکن آپ نے پھر بعد میں کہا کہ عوام کی کلیئرٹی کے لیے، عام آدمی کی کلیئرٹی کے لیے آپ ذرا بتا دیں گی آسمہ جہانگیر صاحبہ کہ سپریم کورٹ کیا سوچ رہی ہے اور کیس کیا ہے. یعنی انہوں نے سپریم کورٹ کو الگ کیا ہے، کیس کو الگ کیا. اس سے پہلے والی گفتگو میں انہوں نے کہا کہ ججوں کے اپنے معاملات ہوں گے. انہوں نے خود طے کیا ہوگا کہ ججوں کے اپنے معاملات نہیں ہوتے ہیں. ججز فیصلہ کرتے ہیں شواہد کی بنیاد پر، ایویڈنس کی بنیاد پر، یعنی ثبوتوں کی بنیاد پر فیصلہ کرتے ہیں. تو آسمہ جہانگیر صاحب آپ کو سمجھا رہی تھی کہ عدالتیں یہ نہیں کہہ سکتی کہ وہ خود ثبوت لے کر آئیں. ظاہر ہے کہ عدالتیں ثبوت دیکھیں گی، عدالتیں ثبوت مانگیں گی. عدالت کا کام نہیں ہے کہ وہ ثبوت خود لے کر عدالت میں آ جائے. آپ کو بار بار سمجھا رہی ہیں، وہ ایک قانون دان ہے، لیکن آپ ان کے منہ میں اپنے الفاظ ٹھوسنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح سے وہ یہ لفظ کہہ دیں، اور وہ کہہ گئی کیونکہ آپ نے پوری کوشش کی کہ ان سے کہلوا دیں اور وہ روا روی میں انکریڈیبلٹی کہہ گئی ہیں. یہ لفظ بڑا خطرناک لفظ ہے، لیکن چونکہ وہ قانون دان ہے تو یہ وہی جانے بہتر. لیکن آپ کے پروگرام میں جیسے انہوں نے انکریڈیبلٹی کہا، آپ کے چہرے پر ایک مسکراہٹ نمودار ہوئی اور آپ جو چاہتے تھے وہی آپ نے بات کہلوا دی، انکریڈیبلٹی. لیکن میں یہ کہوں گا کہ سپریم کورٹ کریڈیبل ہے، سپریم کورٹ پر اعتماد کیا جا سکتا ہے اور سپریم کورٹ ایک ایسا ادارہ ہے کہ جو یقیناً اب چونکہ تاریخ 31 دسمبر کے بعد ہے تو فیصلہ تاریخ کے بعد ہی کیا جائے گا. اور پھر یہ بھی سوچنا چاہیے کہ سپریم کورٹ نے تاریخ کیوں دی ہے. آپ لوگ یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ یہ اگر فیصلہ آیا ہے، شارٹ آرڈر بھی آیا ہے تو کسی وجہ سے آیا ہوگا. یہ 12 ربیع الاول بھی آنے والی ہے، ربیع الاول کی چھٹیاں بھی ہونے والی ہے، اس کے بعد کرسمس آنے والی ہے. مسیحی برادری کو ظاہر ہے کہ ان کا بھی ایک تہوار ہے، ان کی بھی خریداری ہونی ہے. تو ان تمام باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے سپریم کورٹ نے شارٹ آرڈر جاری کیا ہے. آپ نے اسے بھی متنازع بنانے کی کوشش کی، جس طرح سرتاج عزیز صاحب نے اس طرح ایک واقعے کو متنازع بنانے کی کوشش کی ہے. میں حیران ہوں سرتاج عزیز صاحب کی اس حرکت پر. سرتاج عزیز صاحب نے کلبھوشن یادیو کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے، ان کے اقوال زرعی میں سے یہ قول زرعی سامنے آیا ہے کہ کلبھوشن یادیو کے خلاف جو ہمیں شواہد دیے گئے وہ شواہد نہیں تھے، وہ اسٹیٹمنٹ تھا، اور اسٹیٹمنٹ کی بنیاد پر ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کلبھوشن یادیو جاسوس ہے. انہوں نے ایک اور مقام پر انٹرویو دیتے ہوئے یہ بھی کہا ہے کہ یہ شواہد نہیں ہے، یہ صرف اور صرف اسٹیٹمنٹ ہے جو کلبھوشن یادیو کا ہے، جس کے بعد بھارتی میڈیا آزاد ہو گیا. ایسا لگا جیسے پنجرہ کھولا اور سارے کتے باہر نکل آئے اور بھونکنا شروع کر دیا. سرتاج عزیز صاحب، آپ کی وجہ سے بھارتی میڈیا کتوں کی طرح بھونک رہا ہے کہ پاکستان کے حساس اداروں نے گویا کسی بے گناہ کو پکڑ لیا ہو. سرتاج عزیز صاحب، آپ جیسے وزیروں کی وجہ سے پاکستان بدنام ہوتا ہے، آپ جیسے مشیروں کی وجہ سے بھارتی میڈیا کو موقع ملتا ہے کہ وہ پاکستان کے خلاف آواز بلند کرے. ذرا پیکج دیکھیے. Sartaj Aziz says the government has insufficient evidence on Kulbhushan Yadav. He said on Wednesday
the Pakistan government was presented with insufficient evidence on alleged raw agent Kulbhushan Yadav. Addressing a full Senate chamber, Sartaj Aziz said the dossier on the alleged Indian spy contained mere statements. It did not have any conclusive evidence. What the dossier contained was not enough. Now it is up to authorities concerned how long they take to give us more matter on the agent. Aziz was quoted as saying Kulbhushan Yadav was arrested in March this year. He was, according to sources in Iran, on a legitimate business. He is a retired Indian official working as a businessman in Iran. He was abducted from Iran and taken to Balochistan, where he was shown as arrested. नाज़रीन मोहतरम, अगर आपने क्लिप को गौर से देखा हो तो मुझे इस नैरेटिव पर कोई हैरानगी नहीं है, क्योंकि ये भारत का नैरेटिव है। लेकिन जो क्लिप में खास बात थी, जो सरताज अजीज साहब काम कर गए हैं, जिनकी तनख्वाह लेते हैं, काम कर गए, उस क्लिप में खास तौर पर अगर आपको एक चीज नजर आई हो तो है पाक ISI एक्सपोज्ड। पाक ISI एक्सपोज्ड यानी एक मरतबा फिर पाकिस्तान के इदारे पर हमला हुआ है, एक मरतबा फिर इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस पर हमला किया है भारत ने, और इस मरतबा मौका दिया है हामिद मीर ने नहीं दिया, बल्कि इस मरतबा मौका दिया है सरताज अजीज ने। इस मरतबा सरताज अजीज साहब ने एक ऐसा स्टेटमेंट दिया है कि जो स्टेटमेंट कोई पाकिस्तानी मुशीर या वजीर नहीं दे सकता था, ये सिर्फ कोई भारत का ही आदमी दे सकता था। यानी आप कह रहे हैं कि हमें शवाहिद नहीं दिए गए, हमें जासूस के बारे में ऐसी इत्तलात नहीं दी गई, और क्या इत्तला आपको दें, सब कुछ तो उसने बताया। बलूचिस्तान में किस तरह से वो आया, बलूचिस्तान में किस तरह से कार्रवाइयां हुई हैं, किन किन लोगों से मिलता रहा है, कहां कहां वो रहा है, और क्या कुछ चाहिए। आप भूल गए आसिम सलीम बाजवा साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो उन्होंने साथ की थी, और उसमें जनाब परवेज रशीद साहब मुंह बना के बैठे हुए थे और उनके मुंह से एक लफ्ज भी नहीं निकल पा रहा था कुलभूषण यादव के लिए। आप भूल गए आपके वजीर आजम ने कभी कुलभूषण यादव का नाम नहीं लिया है, आपके किसी वजीर ने कभी कुलभूषण यादव का नाम नहीं लिया है, क्योंकि आपके पसे पुष्ट, आपके इस एजेंडे के पसे पुष्ट जो अज़ाइम थे वो आज भारत ने साबित कर दिए। पाक ISI एक्सपोज। कौम खुद फैसला करे कि इनको हम क्या कहें, अपनी कौम का तर्जुमान कहें, अपनी कौम का वफादार कहें, जो भारत में भारतीय चैनल्स को जो मवाद फराम करते हैं अपनी गुफ्तगू के जरिए, अपनी यूं कहिए कि मैं इसको मैं किसी भी तरह से सबकत लिसानी नहीं कह सकता, बल्कि मैं एक सोचा समझा मंसूबा कह सकता हूं कि आज इतने दिनों के बाद कि कुलभूषण यादव को पकड़े हुए, जबकि गोया 1.5 साल का अरसा गुजर रहा है, इतने बरसों के बाद ये जनाब सरताज अजीज साहब ये फरमा रहे हैं कि शवाहिद हमको नहीं दिए गए, ये सिर्फ बयानात है। तो क्या जासूस बयान न दे, जासूस से बयान न लिया जाए? शवाहिद जो होते हैं वो खुफिया इदारों के पास होते हैं, वो भी आपको दे दे ताकि आप वो जाके भारत को दे आए। क्या दे दे? वो शवाहिद भी आपके हवाले कर दे, क्योंकि जिस तरह आप स्टेटमेंट दे रहे हैं, जिस तरह आप साड़ियां भिजवा रहे हैं, जिस तरह आप आम की पेटियां भिजवा रहे हैं, जिस तरह आप अपने घर में शादियों में बुला रहे हैं, तो आप चाहते हैं कि हम शवाहिद भी आपको दे दें। आपने एक मरतबा फिर आप देख लीजिए नाजरीन, मैं तो सिर्फ आपको बता रहा हूं, आपकी निगाहों के सामने है, मैं ना मुद्दई हूं, ना वकील सफाई हूं, ना वकील इस्तिगासा हूं, मैं आपको सिर्फ ये बता रहा हूं कि हेडलाइन के नीचे क्या लिखा हुआ है। एक हेडलाइन ऊपर है, एक हेडलाइन नीचे है, यानी लिखा हुआ है पाक ISI एक्सपोज। और ये किसकी वजह से है? ये सरताज अजीज साहब की वजह से। लेकिन सिर्फ सरताज अजीज साहब ही नहीं, बल्कि उनके साथ कुछ ऐसे एंकर्स भी हैं जो खास तौर पर किसी नजरिए के तहत अपना काम करते हैं और कोशिश करते हैं कि वो बात कहलवाएं कि जो बात फसाने में नहीं है, जो बात कहानी में नहीं है, जो बात मुकद्दमे में नहीं है, जो बात केस का हिस्सा नहीं है, लेकिन किसी तरह से टेलीविजन पर कहलवा दें। लेकिन हमने भी उनका पूरा इंतजाम कर रखा है, अगर आप ऐसा करेंगे तो हम ऐसा करेंगे, क्योंकि अब ऐसे नहीं चलेगा गूगल बाबा। मुझे आप सिर्फ ये बता दें कि मगर लीगली अगर इस वक्त कोई भी एक पोजीशन होल्ड करे और अपने सारे के सारे बिजनेसेस से रिजाइन कर दे, वो इंटरव्यू में कहे कि हाँ जी हमारे खानदान के ही हैं, सब हमारा ही है, मगर मैं
تو لیگلی آپ کیسے اسے پروف کر سکتے ہیں کہ یہ انوالوڈ ہے اور اسی کے خلاف فیصلہ دیں اگر وہ لیگلی کہیں سے بھی ڈائریکٹر نہیں ہے؟ اسی کو بے نامی کہتے ہیں اور اسی کو منی لانڈرنگ کہتے ہیں. جو پیسے جو جس طرح پرائم منسٹر صاحب نے خود اپنے خطاب فرمایا تھا کہ جو لوگ اس طرح کا کام کرتے ہیں وہ اپنے نام پہ پیسے تو نہیں رکھتے. مجھے آپ بتائیں 23 سال کی عمر میں حسن نواز شریف صاحب ملٹی بلینئر بن گئے ہیں. 20 ملین پاؤنڈ کے انہوں نے 5 اپنی پراپرٹی جو وہاں پہ فلیگ شپ انکارپوریشن اور 4 اور کمپنیز بنائی ہیں. 74 کروڑ روپیہ وہ پرائم منسٹر نواز شریف صاحب کو دے رہے ہیں. میں طلال صاحب سے آپ کو جواب دے دوں. میں طلال چودھری. گوگل بابا ایسے نہیں چلے گا. گوگل بابا ایسے نہیں چلے گا. گوگل بابا ایسا نہیں چلے گا. صحیح فرما رہے تھے آپ گوگل بابا کہ جو طلال چودھری صاحب کہہ رہے ہیں وہ صحیح تو کہہ رہے ہیں کیونکہ آپ طلال چودھری صاحب کی تو نمائندے ہیں تو آپ نے وہی بات کہنی ہے جو طلال چودھری صاحب کہہ رہے ہیں. آپ پوری طرح سے آپ کی کوشش تھی کہ لیگلی اس کا کیا مطلب ہے کہ اگر کوئی شخص یہ کہہ دے کہ وہ اس پراپرٹی کا مالک نہیں ہے یا وہ اپنے آپ کو ہٹا دے اور یہ کہہ دے کہ میرا سے کوئی تعلق نہیں ہے, جس کو فواد چودھری صاحب آپ سے کہہ رہے ہیں کہ اسی کو تو بے نامی کہتے ہیں, اسی کو تو منی لانڈرنگ کہتے ہیں. فواد چودھری صاحب نے ایک حوالہ دیا لیکن فواد چودھری صاحب نے جو حوالہ دیا ہم آپ کو وہ دکھا بھی دیتے ہیں کہ فواد چودھری صاحب جھوٹ نہیں بول رہے تھے, فواد چودھری صاحب غلط بات نہیں کر رہے تھے کیونکہ گوگل بابا انہیں ڈسٹریکٹ کرنے کی کوشش کر رہے تھے, بار بار راستے سے ہٹا رہے تھے کیونکہ گوگل بابا بھی جانتے ہیں کہ نواز شریف نے کیا کہا تھا. آئیے دیکھیے وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف صاحب کیا اعتراف ہے, جرم نہیں کہوں گا, کچھ کر رہے ہیں. میں صرف اتنا کہوں گا کہ کرپشن یا ناجائز ذرائع سے دولت جمع کرنے والے نہ تو اپنے نام پہ کمپنیاں رکھتے ہیں اور نہ ہی اپنے اثاثے اپنے نام پر رکھتے ہیں. تھینک یو نواز شریف صاحب, تھینک یو ویری مچ. بالکل آپ نے درست فرمایا, کرپشن کرنے والے نہ تو اثاثے اپنے نام پر رکھتے ہیں اور نہ ہی کمپنیاں اپنے نام پہ رکھتے ہیں. ہاں بچوں کے نام پہ رکھتے ہیں, گھر والوں کے نام پہ رکھ سکتے ہیں لیکن اپنے نام پر نہیں رکھ سکتے. یہ تاریخ بشریت میں ایک عجیب و غریب اصول طے ہو رہا ہے. تاریخ بشریت میں میں نے آج تک پوری تاریخ انسانی میں ایسا اصول نہیں دیکھا. میں نے یہی دیکھا ہے کہ ماں باپ اپنے بچوں کے لیے جان تک قربان کر دیتے ہیں, ماں باپ اپنے بچوں کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں. میں نے اپنی تاریخ بشریت میں اب تک جو بھی پڑھا ہے بہت کم علم ہوں لیکن پہلا باپ دیکھا ہے جو اپنے آپ کو بچانے کے لیے اپنے بچوں کو رسوا کرا رہا ہے, اپنے بچوں کے خلاف ایویڈنس جمع کروا رہا ہے. یہ کیسا باپ ہے؟ میں نے ایسا باپ اپنی زندگی میں نہیں دیکھا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے. لیکن اب کیا کہیں کیونکہ پکڑا گیا. وضاحت کی تو ضرورت نہیں. دیکھیں 2 بچوں کا نام ہے, انہوں نے کہا کہ ہم لیگل فورم پہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کو تیار ہیں. 250 میں سے 248 کی بات کیوں نہیں ہو رہی, اس کا کیا مطلب؟ سیاسی اہمیت ہے وہ یہ ہے کہ 250 میں سے 2 وزیر اعظم پاکستان کے بچے ہیں. That's why the focus is on them. اس وجہ سے ایک پرائم منسٹر تو نہیں ہے نا. پکڑا گیا. دنیا میں جو ریزائن کر رہے ہیں ان کا دماغ گھوما ہوا کہ وہ ریزائن کر رہے ہیں خام خواہ. نہیں, ریزائن جو کر رہے ہیں ان کے اوپر ڈائریکٹلی ان کے اوپر ایلیگیشنز ہیں, ٹھیک ہے. اور پھر دیکھیں یہ جو دوسری دنیا ہے نا اس کی مثالیں ہمیں یہاں پر نہیں دینی چاہیے. لہٰذا پاکستان میں دنیا بھر کے رولز اپلائی نہیں ہونی چاہیے. لہٰذا آپ کا دفاع یہ ہے, لہٰذا کوئی دباؤ نہیں, مسئلے نہیں. ایسی بات نہیں. خطاب کیوں کیا؟ میں یہ کہہ رہا ہوں خطاب کیوں کیا؟ میں بتاتا ہوں خطاب اس لیے کہ ان کے بچوں کی بات تھی, انہوں نے بتا دی. پکڑا گیا. یہ بھی نہیں ہو رہا کہ 2 کے نام ہے. ہو کے یہ رہا ہے کہ پرائم منسٹر کا نام نہیں ہے, کسی منسٹر کا نام 3 کے نام ہے. 2 کیوں کہہ رہے ہیں؟ 3 کے نام ہے. 3 کے نام وہ ٹرسٹی کی حیثیت سے نام تو ہے نا. پکڑا گیا. آپ باقی لوگوں سے جو پرانے اپنی پارٹی میں ان سے پوچھے میں نے کیا کی ہے, میں نے کتنی تکلیفیں اٹھائی ہیں. جب عمران خان پرویز مشرف کا ساتھ دے رہا تھا تو میں ٹارچر ہو رہا تھا جیلوں میں نے یہ کیا ہے. میاں صاحب بیٹھے تھے, ٹھیک ہے, میاں صاحب بھی جیل میں تھے, نہیں تھے, 14 میں چلے گئے نا بعد میں ملک کے بعد. پکڑا گیا. بہت زیادہ جب میچور گفتگو شروع ہو جاتی ہے تو اس پہ کوئی جواب ہوتا نہیں ہے. تو آپ ابھی ہماری بہن یہ کہہ رہی ہے, میں ابھی گزارش سنیں گی تو میں کر لوں گا, لیکن آپ کے ساتھ بیٹھ کے میں بھی میچور ہی ہو جاؤں گا. ویسے چلیے اچھی بات ہے, ایسی میچورٹی میرے خیال سے بہتر ہے کہ آپ لوگوں نے جو کرپشن میں میچورٹی دکھائی ہے نا, واقعی میں اتنے میچور نہیں ہے کرپشن کرنے میں. آپ بات کیجیے. صدر ویسے آئندہ ان کے ساتھ مزے کم از کم نہ بلائیے گا, آج کے میں برداشت کر لیتا. پکڑا گیا. میاں صاحب پر تو الزام ہے نا, وہ ابھی بھی وزیر اعظم ہیں. کیا الزام ہے ان کے اوپر؟
پاناما کے حوالے سے نہیں ہے؟ کیا سپریم کورٹ کے اندر 1 نومبر کو ہیئرنگ نہیں ہوئی ہے؟ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ نام نہیں ہے میاں صاحب کا، یہی کہیں گے نا اب آپ؟ تو نام ہوگا پھر تو سپریم کورٹ میں میاں صاحب کو جواب دینے کی ضرورت بھی نہیں تھی نا، کیوں انہوں نے اپنے بچوں اور اثاثوں کی وضاحتیں دی ہیں؟ پکڑا گیا ناظرین محترم، بہت ساری باتیں وقت کے ساتھ ساتھ سمجھ میں آتی ہیں. میں جب چھوٹا تھا تو مجھے جب پڑھایا جاتا تھا کہ روز حشر جب انسان جھوٹ بولے گا تو اس کے اعضاء گواہی دیں گے، یعنی ہاتھ بولیں گے، آنکھ بولے گی، ناک بولے گی، کان بولیں گے. تو چھوٹا تھا، سمجھ میں نہیں آتا تھا، لیکن مشاہد صاحب کو دیکھ کر اور دیگر لوگوں کو دیکھ کر اب سمجھ میں آتی ہے بات کہ روز حشر میں بھی یہ ایسے ہی کریں گے، اور جب یہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ کے جو CCTV کیمرے لگے ہوئے ہیں وہ سب آن ہو جائیں گے، اور ان کے ہاتھ بھی بولنا شروع کر دیں گے، ناک بھی بولنا شروع کر دے گی، آنکھ بھی بولنا شروع کر دیں گے. اس وقت یہ سپاٹ سا چہرہ بنا کے نہیں بولیں گے کیا کیا ہے نواز شریف صاحب نے. کیونکہ اب میں آپ کو دکھانے والا ہوں، یہ باتیں اپنی جگہ پر ہیں، لیکن ایک ذرا سیریس معاملہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ ریجنٹ پلازا میں جب آگ لگی تھی تو الیاس صاحب ایک تھے، وہ آج ہمارے درمیان نہیں ہیں. انہوں نے جان بچائی لوگوں کی، اور جان بچاتے بچاتے وہ خالق حقیقی سے جا ملے. آج ذرا میں جو یہ چیز کہوں گا تھوڑی ادب سے کہوں گا، کیونکہ واقعی یہ چیز کہتے ہیں جب موت سامنے آتی ہے تو انسان سب کچھ بھول کر اپنی جان بچانے کو ترجیح دیتا ہے، لیکن الیاس بابر وہ فرشتہ صفت انسان تھا جس نے اپنی زندگی کو انسانیت کے نام پر قربان کر دیا. کراچی کے نجی ہوٹل میں لگنے والی خوفناک آگ کے نتیجے میں 12 افراد اپنی جان گنوا بیٹھے. ان میں ہوٹل کے مینیجر بابر الیاس بھی شامل ہیں، جو اپنی زندگی کی پرواہ کیے بغیر دوسروں کو بچاتے رہے اور اسی کوشش میں اپنی جان دے دی. الیاس بابر صاحب، آپ اب ہمارے درمیان موجود نہیں ہیں، لیکن میں آپ سے اس لیے مخاطب ہوں کیونکہ آپ شہید ہیں. اور بلا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احیاء ولكن لا تشعرون. جو اللہ کی راہ میں مارے جائیں انہیں مردہ نہ کہو. یہ حقیقتاً اللہ کی راہ تھی، اللہ کی راہ انسانوں کو بچانے کی راہ. آپ کو اپنی جان کی پرواہ نہ رہی اور آپ انسانیت کو بچاتے بچاتے خالق حقیقی سے جا ملے. میں آپ کے تمام اہل خانہ سے دلی دکھ اور تعزیت کا اظہار کرتا ہوں. اللہ آپ کو غریق رحمت کرے. ہماری پوری ٹیم، ہمارا پورا ادارہ ایسے نہیں چلے گئی. پوری ٹیم، ہمارا پورا بول نیٹ ورک، تمام بول والاز آپ کے غم میں برابر کے شریک ہیں. اہل خانہ سے مخاطب ہوں، اور ہم اس دکھ اور درد کی گھڑی میں آپ کا اسی طرح سے ساتھ دے سکتے ہیں. ہماری کوئی اور مدد کی ضرورت ہو آپ ضرور بتائیے گا، ہم آپ کے در پر حاضر ہوں گے. اور اب ہم آپ کو لیے چلتے ہیں بولتی تصاویر کی طرف، لیکن چونکہ وقت نہیں ہے تو آج ایک تصویر تو دکھا دیں، وہ ایک جو ذرا زیورات والی وہ ذرا دکھا دیں. اس کے بعد پھر میرا دل چاہ رہا ہے کہ وہ تصویر دکھا دی جائے، تو پلیز وہ ذرا دکھا دیں کیونکہ وقت بالکل ختم ہو گیا ہے. ہم آپ کو ایک تصویر دکھا رہے ہیں آج بولتی تصویر میں. ذرا دیکھیے گا اسکرین پر آپ کی آنے والی ہے، بہت ہی شاندار قسم کی تصویر ہے. اس تصویر کو غور سے دیکھیے گا کیونکہ اسی تصویر کو دکھا کر میں کچھ آپ سے کہنا چاہتا ہوں. تصویر یہ ہے کہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک خاتون ہے، نہیں وہ ایک خاتون کی ایک تصویر، اس کو چھوڑ دیں، یہ چلتے رہنے تصویر ہے. وہ میں ایک زیورات والی تصویر پر بات کرنا چاہ رہا ہوں. وہ زیورات کی تصویر ہے، وہ ایک خاتون نے بہت سارے زیورات پہنے ہوئے ہیں. اگر ان زیورات کی مالیت کا اندازہ لگایا جائے تو PIA کے تیاری کی مینٹیننس ہو سکتی تھی. یہ زیورات آپ دیکھیے گا، یہ زیورات اگر میں یہ پوچھوں علاء الدین کی طرح کہاں سے آئے یہ جھمکے، کس نے دیے جھمکے اور کہاں سے پہنچے یہ جھمکے، تو یہ بڑا غلط بات ہو جائے گی. لیکن یہ زیورات آپ دیکھیے، ان کی مالیت میں آپ کو آج نہیں بتاؤں گا، کل آپ کو بتاؤں گا تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ کتنی مالیت کے زیورات انہوں نے پہنے ہوئے ہیں. اور کوئی بعید نہیں ہے کیونکہ BMW بھی اور اس کی کمائی بھی بہت زیادہ اس کے پیسے آئے ہیں. عامر لیاقت حسین کو اجازت دیجیے اس اپنے پن کے ساتھ کہ اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ زندگی رہی، اللہ تعالیٰ نے سانسوں میں روانی رکھی تو کل اسی چینل پر اسی وقت اسی پروگرام کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.